مولا حسین مختار خود مولا کی زبانی ہے اس کلام میں بغیر بلا بارے میں Yeah, yeah, yeah.
جناب حضی ابن مذاہب کے بچپن کا واقعہ ہو رہا ہے جانب اور مولا کے سیدار کے شوق کے دیدار کا تھا شوق جو خود کو گرا دیا مولا نے ہاتھ تھام کے بچے سے یہ کہا اٹھ جا حبیب کے بتا میں حسین ہوں میں حسین ہوں چمکے ہیں میرے نور سے ذرے زمین کے تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے اسلام میرے گھر میں پلا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میرے مارے ایک دن میں حق سے فاتح ہے خیبر پر بنا دیا لوری میں کیا حسین نے اس کو سنا دیا اصغر بلال میں کہنے لگا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میرے عرض کر بھلا میں حسین مختار خصوصیت سے آپ کی نظر